من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون معزز علماء کرام, محترم بزرگوں, نوجوان بھائیوں, پردہ نشین ماؤں اور بہنوں, پیارے بچوں, سب سے پہلے میں بجڑیہا کے اس علاقے کے نوجوانوں کو مبارکباد دیتا ہوں. لاک ڈاؤن کے بعد مسجدوں کے اس طریقے کے جو پروگرام ہوتے تھے, جو دروس ہوتے تھے, سب بند پڑے تھے. یہ سلسلہ بجڑیہا میں انشاءاللہ آج سے دوبارہ شروع ہو رہا ہے, اور آج کا یہ پروگرام اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. اللہ تعالیٰ اس پروگرام کو ہمارے ہم سب کے حق میں نیکی کے طور پہ ہمارے نام اعمال میں لکھ دے, ہماری حاضری کو قبول فرمائے, اور جو باتیں بیان کی جائیں کہنے والے کو, سننے والوں کو, اللہ تعالیٰ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. سماج میں بہت ساری برائیاں ہیں, بہت سارے ایسے مسائل ہیں جن پر بولا جا سکتا ہے, لیکن اس وقت ہمارے معاشرے کو میں سمجھتا ہوں کہ جو سب سے خطرناک جو چیز ہمارے معاشرے کو برباد کر رہی ہے, جو گھن کی طرح ہمارے سماج کو کھا رہی ہے, وہ ہے بے حیائی کا فتنہ. 10 سال کے بچے سے لے کر کے 70 سال کا بوڑھا اس فتنے کا شکار ہے. ایک مسلم معاشرے میں, ایک مسلم سماج میں جو ایک پہچان ہوتی تھی شرم, حیا, غیرت, وہ آج قصے پارینہ بن چکی ہے. بے غیرتی اور بے حیائی کی کوئی ایسی قسم نہیں ہے جو آج مسلم معاشرے میں نہ پائی جاتی. پورا نظام خاندان, پورا فیملی سسٹم تباہ ہو چکا ہے. کوئی گھر ایسا نہیں بچا ہے, کوئی خاندان ایسا نہیں بچا ہے جہاں یہ فتنہ دستک نہ دے چکا ہو.
اس بے حیائی کے سیلاب کو کیسے روکا جائے؟ مسلم سوسائٹی میں بدکاری اور زناکاری کے اس طوفان کو کیسے کنٹرول کیا جائے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے میرے بھائی. جب ہم قرآن مجید کھولتے ہیں تو قرآن مجید کے 18ویں پارے میں ایک سورت ہے, اور قرآن کی سورتوں میں ترتیب کے اعتبار سے یہ 24 نمبر کی سورت ہے, اور 24 نمبر سے ہم لوگوں کا بڑا گہرا تعلق ہے. تو قرآن کی یہ 24 نمبر کی سورت ہے, اور اس سورت کا نام ہے سورہ نور. اس سورت کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ خاص اس سورت کو یہ خاص مقام دیا ہے کہ یہ سورت ہماری سوسائٹی میں پائی جانے والی بے حیائی اور بدکاری کا علاج بتاتی ہے. سماج کو کیسے پاک صاف رکھا جائے, سماج کو بدکاری سے کیسے دور رکھا جائے, یہ سورت کریمہ ہمیں بتاتی ہے. اسی لیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خط لکھ کر کے اہل کوفہ کو کہتے ہیں, علموا نساءکم سورۃ النور, اپنی عورتوں کو سورہ نور سکھاؤ. ایسا نہیں کہ صرف عورتوں کی بات ہے, عورتوں کو خاص طور سے حضرت عمر نے حکم دیا کہ یہ سورت پڑھائی جائے. اس سورت کے اندر ایسی باتیں ہیں جن کا گھر کی عورتوں کو معلوم ہونا ضروری ہے. اور ایک اور عجیب بات آپ کو بتاؤں, قرآن کی 114 سورتیں ہیں اور یہ سب کی سب اللہ تعالیٰ نے ہی نازل کی, لیکن اس سورت کو اللہ تعالیٰ نے جو نازل کیا ہے, اس سورت کی جو پہلی آیت ہے وہ پہلی آیت ہی بڑی عجیب و غریب ہے. آئیے پہلی آیت پڑھتا ہوں آپ کے ساتھ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ انزلناها وفرضناها وَأَنزَلْنَا فِيهَا آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. میرے بندو, یہ ایک سورت ہے جو ہم نے نازل کی ہے, ہم نے اتاری ہے. وَفَرَضْنَاهَا, اور اس سورت کے اندر ہم نے کچھ احکام تمہارے اوپر فرض کیے ہیں, کچھ چیزیں جو تمہارے اوپر ہم نے فرض کی ہیں, واجب کی ہیں. وَأَنزَلْنَا فِيهَا آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ, اور ہم نے اس سورت کے اندر کچھ روشن آیتیں اپنی نازل کی ہیں. لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ, تاکہ تم ان سے نصیحت حاصل کرو. یہ انداز بیان قرآن کی کسی سورت میں نہیں ہے, اللہ نے کسی اور سورت کے بارے میں یہ بات کہی نہیں ہے کہ ہم نے یہ سورت تمہارے اوپر فرض کی ہے. یہ اللہ نے اس سورت کے بارے میں کہا کہ اس سورت کو ہم نے تمہارے اوپر فرض کیا ہے. میں آج کی اس تقریر میں چاہتا ہوں کہ اسی سورہ نور کی روشنی میں, پوری سورہ نور تو 64 آیتیں ہیں, اس کے اندر اتنا ٹائم نہیں ہے, اتنی فرصت آپ کے پاس بھی نہیں ہے, مغرب سے عشاء کے درمیان کا پروگرام ہے, مختصر پروگرام. میں چاہتا ہوں کہ اس سورت کی کچھ خاص خاص باتیں آپ کے سامنے میں بیان کروں, لیکن میں آپ سے کو ایک مشورہ دوں گا, اپنے بڑوں کو ایک مشورہ دوں گا, اور اپنے ہم عمر بھائیوں کو ایک وصیت کہہ سکتے ہیں. میں یہ کروں گا کہ گھر جا کر کے فرصت نکال کر کے تھوڑا تھوڑا ٹائم نکال کر کے سورہ نور کو پڑھ لیجیے. اس کا ترجمہ اور اس کی تفسیر ایک بار آپ پڑھ لیجیے, اور اپنے گھر کی عورتوں کو بھی پڑھائیے. بڑی اہم سورت ہے. کچھ تو ہے کہ حضرت عمر جیسا جینیس آدمی اپنے زمانے میں اہل کوفہ کو خط لکھ کے کہتا ہے اپنے عورتوں کو سورہ نور پڑھاؤ. تو پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ سورت ہے جو ہم نے فرض کی ہے تم پر. اب اس کے بعد دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے سماج کا جو بہت بڑا ناسور ہے, زنا بدکاری, اللہ تعالیٰ نے دوسری ہی آیت میں زناکار کی سزا کا ذکر کیا. ہونا کیا چاہیے تھا؟ اللہ تعالیٰ پہلے یہ بیان کرتا کہ زنا کتنا خطرناک کام ہے, کتنا برا کام ہے, اس کی قباحت کیا ہے, اس کی برائی کیا, بعد میں اللہ تعالیٰ سزا بتاتا, لیکن اللہ نے سورت کے شروع میں ہی زانی کی سزا بتائی. اور جب اللہ تعالیٰ زانی کی سزا بتا رہا ہے تو عورت کا ذکر پہلے کر رہا ہے.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. یہ سورہ نور کی دوسری آیت. زنا کرنے والے عورت کو، زنا کرنے والی عورت کو اور زنا کرنے والے مرد کو 100 کوڑے کی سزا دو. زنا کرنے والی عورت کا ذکر اللہ نے پہلے کیا، جبکہ جب چوری کا چوری کی سزا کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا تو وہاں پہ چور کا ذکر پہلے کیا. السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، چوری کرنے والے مرد کا اور چوری کرنے والی عورت کا ہاتھ کاٹ دو. وہاں مرد کا ذکر پہلے کیا، یہاں عورت کا ذکر پہلے. یعنی اللہ تعالیٰ یہ پیغام دے رہا ہے، اے عورت تو تو پردے میں رہنے والی ہے، تو تو شرم و حیا تیری خاصیت ہے، تو نے یہ غلط کام کیسے کر دیا، تو نے یہ زنا کیسے کر دیا، تو نے ایک عورت ہونے کے باوجود تو نے اپنے آپ کو کیوں نہیں بچایا، تو نے اپنے دامن کو کیوں نہیں بچایا. اس لیے زنا کرنے والی عورت کا ذکر اللہ نے پہلے کیا، کہا کہ زنا کرنے والی عورت کو اور زنا کرنے والے مرد کو 100 کوڑے کی سزا. اور یہ سزا تب ہے جب زنا کرنے والا کنوارا ہو، غیر شادی شدہ ہو. اگر شادی شدہ ہے تو قرآن میں تو نہیں ہے، حدیث میں بتایا گیا کہ اس کی سزا پتھروں سے مار مار کے ختم کر دینا ہے. اس کی سزا سزائے رجم ہے، اس پر اس کو پتھروں سے مار مار کے ختم کر دیا جائے. یہاں ایک بات بتاؤں آپ کو، کنوارے کو سزا دی جا رہی ہے 100 کوڑے کی اور شادی شدہ کو سزا دی جا رہی ہے سزائے موت. یہ سزا کیوں ہے؟ اس کے پیچھے بھی ایک فلسفہ ہے. ہم جانوروں کو مارتے ہیں ہنٹر سے اور کوڑے سے، انسان کو عام طور سے کوڑے سے نہیں مارا جاتا ہے. انسان جانور سے کوئی کام لیتا ہے اس کو کوڑے سے مارتا ہے، اس کو لاٹھی سے مارتا ہے. گویا اللہ تبارک و تعالیٰ یہ پیغام دے رہا ہے کہ اے انسان، تو نے زنا کر کے، تو نے بدکاری کر کے اپنے آپ کو انسانیت سے گرا کر کے حیوان بنا دیا ہے. تو اب انسانیت کی صف میں کھڑا ہونے کے قابل نہیں ہے، لہذا تجھے جو سزا دی جائے گی وہ جانوروں کی سزا دی جائے گی، تجھے جانوروں کی طرح 100 کوڑے مارے جائیں گے. اور اگر ایک شادی شدہ انسان نے، چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو، اگر اس نے زنا کیا ہے تو گویا اس نے اپنے گھر کو تباہ کر دیا، اس نے اپنی فیملی کو تباہ کر دیا، اس نے اپنے پاس حلال راستہ ہونے کے باوجود حرام راستہ اپنایا. اسی لیے اللہ نے اس کی سزا یہ رکھی کہ تجھے پتھروں سے مار دیا جائے. یعنی اے زنا کرنے والے شادی شدہ انسان، تو اس لائق ہے کہ جس گھر کو تو نے تباہ کر دیا ہے، اس گھر کی ایک ایک اینٹ، اس گھر کا ایک ایک پتھر تیرے اوپر برسایا جائے، وہ پورا کا پورا گھر تجھ سے انتقام لے، وہ گھر تجھ سے انتقام لے کر کے تجھے موت کے گھاٹ اتارے. شادی شدہ کے لیے پتھروں سے، یہ نہیں کہ گولی مار دو، گولی کا دور ہے لیکن آپ شادی شدہ کو گولی مار کے نہیں ماریں گے، تلوار کا دور ہے تلوار سے نہیں ماریں گے آپ، شادی شدہ زانی کو آپ پتھروں سے ماریں گے. اور آج بھی سعودی عرب میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ سزا دی جاتی ہے اگر کوئی کیس ثابت ہوتا ہے. اچھا سزا دے دو. اب اللہ تعالیٰ نے ایک عجیب بات کہی، کہا کہ سزا دیتے وقت ترس مت کھاؤ. ولا تاخذکم بهما رافۃ فی دین اللہ، زنا کرنے والے کو جب تم یہ سزا دے رہے ہو، اس کو تکلیف ہو رہی ہے، اس کو درد ہو رہا ہے، وہ چلا رہا ہے، وہ کرا رہا ہے، تب بھی تم اس کے اوپر ترس مت کھاؤ. ولا تاخذکم بهما رافۃ فی دین اللہ، تم اللہ کے دین کو پورا کر رہے ہو، تم اللہ کے دین کے اوپر عمل کر رہے ہو، لہذا تم اس زانی کو سزا دینے میں کوئی ترس مت کھاؤ. اور جب تم یہ سزا دو تو علل اعلان دو، پبلک پلیس میں دو، سارجنک استھل پر دو، ایسی جگہ دو جہاں کچھ لوگ اس سزا کو دیکھیں، تاکہ لوگوں کو عبرت حاصل ہو کہ یہ اسلام کے اندر زنا کی سزا ہے.
کتنا بڑا گناہ ہے یہ زنا اور بدکاری اسلام کے. اس کے بعد اگلی آیت میں سورہ نور کی تیسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو ایک تعلیم دی ہے کہ شادی کرنے کے لیے جب نکلو تو لڑکی پاک باز اپنے گھر میں لاؤ. الزانی لا ينكح الا زانية او مشركة والزانية لا ينكحها الا زان او مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. زناکار جو عورت ہوتی ہے اس عورت سے زناکار ہی شادی کرتا ہے. جو مرد خود زناکار ہوتا ہے بدکار ہوتا ہے وہ چاہتا ہے کہ مجھ کو میری ہی جیسی عورت ملے, اور جو عورت زناکار ہوتی ہے بدکار ہوتی ہے وہ چاہتی ہے کہ میرے مزاج سے ملتا جلتا شوہر مجھ کو ملے. لہذا اگر پاک دامن ہو تو پاک دامن عورت لاؤ, اگر دیندار ہو تو دیندار عورت لاؤ. اب یہاں پر وہ حدیث آپ یاد کر لیجئے, اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تنکح المرأۃ لأربعین, عورت سے شادی چار چیزوں کو دیکھ کر کے کی جاتی ہے. لمالیہا مال دیکھا جاتا ہے, ولی جمالیہا اس کی خوبصورتی دیکھی جاتی ہے, ولی حسبیہا اس کا خاندان دیکھا جاتا ہے, ولی دینیہا اس کی دینداری دیکھی جاتی ہے. فظفر بذات الدین, اللہ کے پیارے نبی فرماتے کہ دیندار عورت کو لے کر کے آؤ تبھی تم کامیاب ہو جاؤ. کامیاب ہونا ہے تو دیندار عورت کو لے کر کے آؤ. میرے بھائی دیندار عورت کے آنے سے گھر روشن ہو جاتا ہے, اور بے دین عورت کے آنے سے روشن گھر تاریک ہو جاتا ہے, گھر برباد ہو جاتے ہیں, بھائی بھائی لڑنے لگتے ہیں, بیٹے اپنی ماں سے ناراض ہو جاتے ہیں, گھر کے گھر جہنم بن جاتے ہیں. اور دیندار عورت کے آنے سے بے نمازی نمازی بن جاتے ہیں, بے دین دیندار بن جاتے ہیں. اسی لیے اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں لیتخذ احدکم قلبا شاکرا ولسانا ذاکرا وزوجۃ مؤمنۃ تعینہ علی امر الاخرہ. مسند احمد کی صحیح روایت ہے, اللہ کے پیارے حبیب فرماتے ہیں کہ اگر تمہیں اپنے گھر میں کسی چیز کو خزانہ بنانا ہے, دولت بنانا ہے, تو تین چیزوں کو خزانہ بنا لو, تین چیزوں کو دولت بنا لو, تین چیزوں کو سنبھال کر کے رکھو. قلبن شاکرا, اپنے سینے میں ایک ایسا دل پیدا کرو جو اللہ کا شکر ادا کرنے والا ہو. ولسانن ذاکرا, اور اپنے منہ میں ایک ایسی زبان رکھو جو اللہ کے ذکر سے ہمیشہ تر رہتی ہو. وزوجتن مومنتن تعینہ علی امر الاخرہ, اور ایمان والی نیک دیندار بیوی اپنے گھر میں لے کر کے آؤ جو دین کے کاموں میں تمہاری مدد کرے, جو فجر کی نماز میں تمہیں بیدار کرے, جو غلط کام کرنے پر تمہیں ٹوکے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ زناکار سے شادی زناکار کرتا ہے. مرد زناکار ہے تو چاہے گا میری بیوی بھی میرے مزاج کی جیسے, وہ تو پہلے شادی کرنا ہی نہیں چاہے گا, وہ تو سوچے گا زنا سے کام چلا لے, اور شادی کرنا بھی پڑ جائے اپنے مزاج کی عورت لائے. اتنی خطرناک چیز ہے یہ زنا, اتنی سخت سزا ہے اس سے, مگر اس کے باوجود اسلام نے کسی عورت کے اوپر یا کسی مرد کے اوپر زنا کی تہمت لگانے کے لیے چار گواہ لانے کا حکم دیا. آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کوئی زنا کر رہا ہے, اسلام کہتا چپ رہو, تمہارے پاس تین گواہ اور ہوں گے تب تم اس کی گواہی دے سکتے. یا تو جھوٹی افواہ کسی کے بارے میں پھیل جائے ہم چرچے کرنے لگتے ہیں, کسی کے بارے میں ہمیں مرچ مسالہ مل جائے, کوئی خبر مل جائے, مرچ مسالہ لگانے میں ہم بہت آگے ہیں. اسلام پردہ ڈالنے کی تعلیم دیتا ہے. اتنا بڑا گناہ ہے زنا, مگر آپ چار گواہ اگر نہیں ہیں تو آپ کسی کے اوپر زنا کی تہمت نہیں لگا سکتے. اگر آپ نے لگائی تو اسلامی عدالت یہ کہتی آپ کو 80 کوڑے لگائے جائیں. والذین یرمون المحصنات ثم لم یاتوا بأربعة شہداء, جو پاک دامن عورتوں کے اوپر زنا کی تہمت لگائیں اور چار گواہ نہ لے کر کے آ پائیں, فجلدوہم ثمانین جلدا, تو ان کو 80 کوڑے کی سزا اسلام دے رہا ہے, اللہ دے رہا ہے, ان کو 80 کوڑے مارو, الزام لگانے والے کو 80 کوڑے مارو. اور یہ بات یاد رکھیں, یہ مسئلہ عورت کے لیے, یہ مسئلہ مرد کے لیے بھی ہے. اگر کسی پاک دامن مرد کے اوپر بھی آپ نے جھوٹی تہمت لگائی ہے تو وہاں بھی یہ مسئلہ لاگو ہوگا, اور آپ اگر چار گواہ نہیں لا پائے تو 80 کوڑے آپ کو لگیں.
اور جھوٹا الزام آپ نے کسی عورت کے اوپر لگایا، کسی مرد کے اوپر لگایا، چار گواہ آپ نہیں لا پائے، یا آپ نے سچا الزام لگایا لیکن آپ چار گواہ نہیں لا پائے، اسلام یہ کہتا آپ کو 80 کوڑے کی سزا دی جائے گی. اور آگے ایک بات اور کہی، وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً أَبَدًا، اور آپ کی گواہی بھی کبھی قبول نہیں کی جائے گی. اسلامی عدالت کے اندر آپ کی ویلو ختم ہو جائے گی، آپ کے بارے میں مان لیا جائے گا کہ آپ قابل اعتبار آدمی نہیں، آپ کی گواہی نہیں مانی جائے گی. اللہ، ایک عورت کی عزت، ایک عورت کا کیریکٹر کوئی اتنی آسان چیز نہیں کسی کے بارے میں بھی بدنام کرو. چار گواہ لاؤ، پروف کرو، ثابت کرو، تب زنا ثابت ہوگا. تمہارے کہہ دینے سے کوئی زانی نہیں ہو جائے گا. تم نے اگر الزام لگایا اور پروف نہیں کر پائے تو تم کو 80 کوڑے لگائے. اب ایک پیچیدہ سچویشن پیدا ہو سکتی ہے، شوہر نے اپنی بیوی کو دیکھ لیا کہ وہ زنا کر رہی. اب شوہر بیچارہ کیا کرے، چار گواہ تو وہ لا نہیں پا رہا ہے، لیکن اس نے دیکھ لیا کہ اس کی بیوی غلط کام کر رہی. اب ایسی عورت کے ساتھ وہ رہنا بھی نہیں چاہے. تو اب اس پیچیدہ سچویشن میں، اس پیچیدہ صورتحال میں کیا کیا جائے؟ تو اللہ تعالیٰ نے آگے لعان کا مسئلہ بیان کیا. کیا ہے یہ لعان کا مسئلہ؟ آئیے وہ آیت دیکھ لیتے ہیں. والذین یرمون ازواجہم ولم یکن لہم شہداء الا انفسہم، جو لوگ اپنی بیویوں کے اوپر زنا کا الزام لگائیں اور ان کے پاس کوئی گواہ نہ ہو، انہوں نے خود دیکھا ہے، کوئی اور گواہ نہیں ہے. فشہادت احدہم اربع شہادات باللہ، تو وہ چار بار اللہ کا نام لے کر کے قسم کھائے گا، شوہر قسم کھائے گا، انہ لمن الصادقین، کہ وہ سچا ہے. والخامسۃ ان لعنت اللہ علیہ ان کان من الکاذبین، اور پانچویں بار وہ اللہ کی قسم کھا کر کے کہے گا کہ میرے اوپر اللہ کی لعنت برسے اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں. شوہر چار بار قسم کھا کر کے کہے گا کہ میں سچ کہہ رہا ہوں، میری بیوی نے زنا کیا ہے، اور پانچویں بار کہے گا کہ اللہ کی قسم کھا کر کے کہتا ہوں اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں تو میرے اوپر اللہ تعالی کی لعنت برسے. اب بیوی سے کہا جائے گا تم کیا کہتی؟ اگر بیوی اقرار کر لے ہاں میں نے زنا کیا ہے، بیوی کو سزائے موت دی جائے گی اور رجم کر دیا جائے گا. اگر بیوی انکار کرے نہیں یہ جھوٹ بول رہا ہے، تو اب بیوی سے کہا جائے گا وَيَدْرَوْ عَنْهَ الْعَذَابُ أَن تَشْهَدَ أَرْبَعَ شَهَادَاتٍ بِاللَّهِ إِنَّهُ لَمِنَ الْكَاذِبِينَ، عورت کو سزا نہیں دی جائے گی لیکن اس کو چار بار اللہ کا نام لے کر کے قسم کھانی پڑے گی کہ شوہر جھوٹ بول رہا ہے. وَالْخَامِسَةَ أَنَّ غَضَبَ اللَّهِ عَلَيْهَا إِن كَانَ مِنَ الصَّادِقِينَ، اور پانچویں بار وہ اللہ کا نام لے کر کے قسم کھائے گی کہ شوہر بیوی کے اوپر اللہ کا غضب نازل ہو اگر شوہر سچ بول رہا ہے، اگر یہ سچا ہے تو میرے اوپر اللہ کا غضب نازل ہو. عورت ہی اس طریقے سے قسم کھائے گی اور اس کے بعد جو قاضی ہوگا وہ دونوں میاں بیوی کا رشتہ ختم کر دے گا، نکاح کو فسخ کر دے گا اور دونوں الگ ہو جائیں گے. یہ اسلام نے اس پیچیدہ صورتحال کا یہ مسئلہ نکالا ہے. اس کے بعد سورہ نور کی آیت نمبر 11 سے لے کر کے آیت نمبر 20 تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر جو منافقین نے جھوٹی تہمت لگائی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس تہمت سے حضرت عائشہ کی برات کا اعلان کیا ہے. آیت نمبر 11 سے لے کر کے آیت نمبر 20 تک وہ واقعہ آپ کو معلوم ہے، تفصیلات آپ کو معلوم ہے. غزوہ بنو مستلق سے اللہ کے پیارے نبی لوٹ رہے تھے، اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر میں ساتھ میں تھی. راستے میں ایک جگہ قضاء حاجت کرنے کے لیے اماں عائشہ تشریف لے گئیں اور جس حوضج پر وہ سوار تھی اس کو اٹھانے والوں نے، چونکہ حضرت عائشہ بہت ہلکی پھلکی تھی، انہوں نے سمجھا کہ حضرت عائشہ اس میں سوار ہیں اور وہ لے کر کے چلے گئے. قافلہ آگے روانہ ہو گیا. حضرت عائشہ آئیں قضاء حاجت سے فارغ ہونے کے بعد تو دیکھا کہ قافلہ تو جا چکا ہے مگر بہت ذہین تھی حضرت عائشہ. جہاں پر ان کا اونٹ جہاں پر رکا ہوا تھا، جہاں ان کا اونٹ بیٹھا تھا وہیں پر حضرت عائشہ بیٹھ گئی کہ تلاش کرنے والا آئے گا تو مجھے یہیں پائے گا.
اللہ کے نبی کی عادت تھی کہ لشکر میں ایک آدمی کو پیچھے رکھتے تھے، کسی کا کوئی سامان چھوٹ گیا ہو، گر گیا ہو، وہ لوگوں کو بتا دے. اس لشکر میں حضرت صفوان ابن معطل سلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے پیچھے تھے. انہوں نے آ کر کے دیکھا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں. کوئی بات نہیں کہ بس انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور اپنی اونٹنی کو آگے کر دیا. حضرت عائشہ اونٹنی پر سوار ہو گئی، اونٹنی کی نکیل پکڑ کر کے حضرت صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے کر کے آئے. اب ظاہر ہے کہ یہ لوگ کافی تاخیر سے مدینہ پہنچے. اب جب حضرت صفوان کے ساتھ حضرت عائشہ کو منافقین نے دیکھا تو خوب باتیں بنانے لگے اور حضرت عائشہ کے بارے میں ایسی باتیں کہیں جو معاذ اللہ ہم کسی پاک دامن، کسی عام عورت کے بارے میں بھی، کسی پاک دامن عورت کے بارے میں ہم وہ جملہ استعمال نہیں کر سکتے. اللہ کے نبی کو بے حد تکلیف ہوئی. ایک مہینے کے قریب کا ٹائم گزر گیا، اس کے بعد یہ آیتیں نازل. اب یہاں جو 10 آیتیں ہیں، آیت نمبر 11 سے لے کر کے آیت نمبر 20 تک، اس میں اللہ تعالیٰ نے حضرت عائشہ کی برات کا اظہار کیا اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ یہ جو واقعہ ہوا اس کو برا مت سمجھو. اِنَّ الَّذِينَ جَاؤُوا بِالْإِفْكِ عُصْبَةٌ مِّنْكُمْ لَا تَحْسَبُوهُ شَرًّا لَكُمْ بَلْ هُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. اے ایمان والو، تمہارے اندر جن لوگوں نے حضرت عائشہ کے اوپر جھوٹی تہمت لگائی ہے، جھوٹا الزام لگایا ہے، تم اس واقعے کو برا نہ سمجھو، یہ واقعہ تمہارے حق میں بہتر ہے. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ مَا اكْتَسَبَ مِنَ الْإِثْمِ. اس واقعے کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی حضرت عائشہ کے مقام کو اور بلند کرنا چاہتا تھا اور منافقوں کے کردار کو اور منافقوں کی کرتوت کو سامنے لانا چاہتا تھا. کہا کہ اس کو برا مت سمجھو، جن لوگوں نے حضرت عائشہ پر الزام لگایا ہے ان سب کو ان کے کیے کی سزا ملے گی. والذی تولا کبرہ منہم لہ عذاب عظیم. اور اس میں سے جو سب سے بڑا گرو گھنٹال تھا، منافقوں کا سردار تھا، عبداللہ ابن ابی، اللہ نے فرمایا اس کو تو سب سے سخت عذاب دیا جائے گا. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو ایک اصول بتایا کہ کسی اگر نیک آدمی کے بارے میں، پاک دامن آدمی کے بارے میں یا عورت کے بارے میں ہم غلط خبر سنیں تو فوراً اس کے بارے میں ہم کمنٹ کرنا نہ شروع کریں، بلکہ ہم کسی کے بارے میں غلط خبر سنیں تو پہلا جملہ ہمارے زبان سے اچھا نکلنا چاہیے کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا. لولا اذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خيرا وقالوا هذا افك مبين. اے ایمان والو، جب تم نے یہ خبر سنی تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ تم فوراً اپنے بارے میں اچھا گمان رکھتے اور یہ کہہ دیتے ہذا افک مبین، یہ تو کھلا ہوا جھوٹ ہے، یہ تو غلط بات ہے، یہ بہتان ہے، یہ الزام ہے. ایک نبی کی بیوی پچلن نہیں ہو سکتی، یہ مسئلہ یاد رکھتے. دنیا میں ایسے نبی آئے جن کی بیوی کافر تھی. حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی مشرک تھی، کافر تھی. حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی مشرک تھی، مشرکہ تھی، کافرہ تھی. مگر اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں کو اس سے محفوظ رکھا ہے کہ ان کی بیوی بدچلن ہو. کسی نبی کی بیوی بدچلن نہیں ہو سکتی. اسی لیے آگے اللہ نے یہ بات بھی کہی، الطیبات للطیبین، پاک دامن عورتیں پاک دامن مردوں کے لیے. جو خود پاک ہے انشاءاللہ اس کو بیوی بھی پاک ملے گی، اور جو گندا ہے، الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات، جو خبیص ہے، جو گندا ہے، جو بدچلن ہے، اس کو بدچلن ملے گی. تو ایک نبی کی بیوی بدچلن نہیں ہو سکتی. اللہ نے کہا اے ایمان والو، تم کو سن کر کے انکار کر دینا چاہیے تھا. اس کے بعد ایک بڑی عجیب بات کہی گئی، مسلمانوں کے درمیان بے حیائی پھیلانا کتنا بڑا گناہ ہے. آج تو موبائل کا دور ہے، 3 سال کے بچے سے لے کر کے 70 سال کا بوڑھا آج موبائل استعمال کر رہا ہے. وہ گناہ جس کا ہم 10 سال پہلے تصور نہیں کر سکتے تھے، آج وہ گناہ ہمارے گھروں میں ہو رہا ہے میرے بھائیو، اس موبائل کی بطور. آپ مدرسے میں اللہ رسول کی باتیں پڑھا پڑھا کے گھٹی پلا دیں، کتابوں کی انبار لگا دیں اپنے گھر میں، مگر وہ دنیا جو اس آپ کی لڑکی کو، آپ کے لڑکے کو جو موبائل میں پیش کی جا رہی ہے، وہ مادر پدر آزاد دنیا ہے. اس دنیا میں یہ سبق دیا جا رہا ہے کہ شادی سے اہم چیز یہ ہے کہ آپ کے کچھ گرل فرینڈس ہوں، کچھ بوائے فرینڈس. اس انٹرنیٹ میں یہ سبق دیا جا رہا ہے کہ ایک شادی شدہ انسان کیسے اپنی
بیوی کے رہتے ہوئے دوسری عورتوں سے کیسے چکر چلائے، اس میں یہ تعلیم دی جائے. حیا اور عصمت اور غیرت، یہ تمام چیزیں بہت دور کی چیزیں ہیں، آج انٹرنیٹ میں وہ تمام چیزیں آج ہمارے بچوں کے دماغ میں بھر دی ہے. حالات یہ ہیں کہ وہ بچے جن کی عمر ابھی کھیلنے کی ہے، وہ بچے جو ابھی صحیح طریقے سے بالغ نہیں ہوئے ہیں، اس انٹرنیٹ نے ہمارے ان بچوں کو بالغ بنا دیا. 11-11 سال کے، 12-12 سال کے لڑکے، 14-14 سال کی لڑکیاں، آج ان کی باتیں، ان کے طور طریقے، ان کے رہن سہن، ان کے ہیئر اسٹائل، ان کے کپڑے، ان کی باتیں، ان کی تصویریں آپ دیکھ کر کے میرے بھائی آپ حیرت کریں. دور بہت بدل رہا ہے میرے بھائی. اس آیت کو اپنے سامنے رکھیے، ان الذين يحبون ان تشيء الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب عليم في الدنيا والآخرة. جو لوگ ایمان والوں کے درمیان بے حیائی کو پھیلانا چاہتے ہیں، اب بے حیائی کو پھیلانے کے جتنے راستے ہیں سب اس آیت کے اندر آ گئے. موبائل کی دکان کسی نے کھولی ہے، اب وہ میموری کارڈ میں اگر گندی چیزیں لوگوں کو شیئر کر رہا ہے وہ بھی اس کے اندر آ گیا. آپ نے کوئی غلط چیز اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کی وہ بھی اس کے اندر آ گیا. آپ نے واٹس ایپ پر گروپ بنایا، گروپ میں الٹی سیدھی چیزیں آپ ڈال رہے ہیں وہ بھی اس کے اندر آ گیا. آپ نے فیس بک کے اوپر کوئی غلط چیز شیئر کی وہ بھی اس کے اندر آ گیا. جو لوگ ایمان والوں کے درمیان بے حیائی کو پھیلانا چاہتے ہیں، اللہ نے کہا آخرت میں تو جو عذاب ہوگا ہوگا، دنیا میں دردناک عذاب ہوگا. لہم عذاب علیم فی الدنیا، دنیا میں تجھے دردناک عذاب ہوگا. اللہ نے یہ نہیں بتایا عذاب کیا ہوگا، وہ عذاب کسی بھی شکل میں آ سکتا ہے، وہ آپ کی بیوی کے اوپر آ سکتا ہے، آپ کے بچے کے اوپر آ سکتا ہے، آپ کی ماں کے اوپر آ سکتا ہے، آپ کے گھر کے اوپر آ سکتا ہے، آپ کے کاروبار پر آ سکتا ہے، آپ کی صحت پر آ سکتا ہے. عذاب آئے گا. لہم عذاب علیم فی الدنیا، تو مسلمانوں کے درمیان میں بے حیائی پھیلا رہا ہے، تجھے دنیا میں ہم عذاب چکھائیں گے. اور اگلا جملہ اللہ نے بڑا عجیب و غریب استعمال کیا، واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. یہ جو بے حیائی تم پھیلا رہے ہو نا، اس کا انجام کیا ہوگا تم نہیں جانتے لیکن اللہ جانتا ہے. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے. آگے یہ بتایا گیا کہ سماج میں ولگیریٹی اور بے حیائی کیوں پھیلتی، یہ دراصل شیطان چاہتا ہے. عورت ننگی ہو جائے، مرد ننگا ہو جائے، یہ شیطان کا مشن ہے، اور آج سے نہیں ہے، اس کائنات کے سب سے پہلے انسان سے اس کا یہی مشن رہا ہے. اس نے ہمارے باپ آدم کے بدن سے کپڑے اتروا دیے، اس نے ہماری ماں حوا کے بدن سے کپڑے اتروا دیے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان ومن یتبع خطوات الشیطان فإنه یامر بالفحشاء والمنکر. اے ایمان والو، شیطان کے راستے پر نہ چلو، شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو. اور جو شیطان کے نقش قدم کی پیروی کر رہا ہے وہ یہ یاد رکھے کہ شیطان کا ایک ہی کام ہے، فَإِنَّهُ يَعْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ. شیطان تمہیں گندی باتوں کا اور برائی کا حکم دیتا ہے، شیطان کا مشن یہی ہے میرے بھائی. اس نے ہماری ماں کے کپڑے اتروائے، ہمارے باپ کے کپڑے اتروا دیے جنت میں، آدم و حوا کے بدن سے کپڑے اتروا دیے اسی شیطان. اللہ نے کہا شیطان سے پوچھو. پھر آگے اللہ نے کہا کہ سب کے بعد اگر تمہیں اس زنا سے ڈر نہیں لگتا، تمہیں بے حیائی سے ڈر نہیں لگتا، دنیا میں تم چھپا لوگے، دنیا میں تمہارے کرتوت کسی کو نہیں معلوم، دنیا میں تمہاری برائیوں کے بارے میں کسی کو نہیں معلوم، کل قیامت کے دن کیا ہوگا؟ یوم تشہد علیہم السنتہم وَأَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. میرے بندو، کل قیامت کے دن، کل قیامت کے دن تمہارا ہاتھ بھی گواہی دے گا، جن ہاتھوں سے تم نے غلط چیزوں کو چھوا ہے، وہ تمہارے پیر بھی گواہی دیں گے، جن پیروں سے تم گندی چیزوں کی طرف، غلط چیزوں کی طرف چل کر کے گئے ہو. بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، تمہارے سارے اعمال کی گواہی تمہارا بدن دے گا. یومئذ یوفیہم اللہ دینہم الحق، اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ تمہارے کرتوتوں کی پوری پوری سزا تم کو دے گا. اللہ نے خبردار کر دیا. اس کے بعد
زناکاری کی اسٹارٹنگ کہاں سے ہوتی ہے؟ اللہ نے دو چیزیں بتائی، مرد کی نگاہ قابو میں نہ رہے اور عورت بے پردہ ہو جائے، یہ دو چیزیں ہیں زناکاری کی بنیاد. سورہ نور آیت نمبر 30 اینڈ 31، 30 اور 31، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم. اے نبی، ایمان والے مردوں سے کہہ دو وہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کریں. ذالک ازکا لہم، اسی میں ان کی صفائی ہے، اسی میں ان کی پاکی ہے. ان اللہ خبیر بما یصنعون، اللہ تعالیٰ تمہارے تمام کرتوتوں سے واقف ہے. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ، اور اے نبی تم مومنہ عورتوں سے بھی کہہ دو کہ وہ بھی اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں. عورت کو پردے کا حکم اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 31 میں دیا، 31 میں دیا. مرد کو نگاہ جھکانے کا حکم آیت نمبر 30 میں دیا. میرے بھائی، ہم سماج کی عورتوں کو نقاب دے دیں، پردہ دے دیں، اور مردوں کی نگاہیں اگر کنٹرول میں نہ ہو، سماج سے بے حیائی نہیں ختم ہو سکتی. عورت کے پردے کا حکم اللہ نے بعد میں دیا، مرد کو اپنی نگاہ کو کنٹرول میں کرنے کا حکم پہلے دیا. اور عورتوں سے بھی کہا جا رہا ہے کہ اپنی نگاہوں کو نیچے رکھو اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرو. ولا یبدین زینتہن، اور اپنی زینت کو ظاہر مت کرو. عورت کے بدن میں زینت کیا ہے؟ ظاہر ہے کہ عورت سر سے پیر تک زینت. اللہ تعالیٰ نے کتنا پیارا لفظ استعمال کیا کہ عورت اپنی زینت کو ظاہر نہ کرے. مجھے بتا دو، عورت کے بدن کا کون سا حصہ ہے جو زینت نہیں ہے؟ عورت سر سے پیر تک زینت ہے. گویا اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اے عورتوں، خود کو کسی کے سامنے ظاہر مت کرو. الا ما ظہر منہا، سوائے اس کے جو خود سے ظاہر ہو جائے. عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ خود سے ظاہر ہو جائے کا مطلب یہ ہے کہ چہرہ اور ہتھیلی ضرورت پڑنے پر عورت دکھا سکتی ہے. ڈاکٹر کے یہاں جا رہی ہے، ڈاکٹر کے یہاں اب ضرورت پڑ گئی، چہرہ کھول سکتی ہے، ہتھیلی کھول سکتی ہے. کوئی ایسی ایمرجنسی آ جائے، عام حالات میں چہرہ بھی ڈھکا ہونا چاہیے، کیونکہ چہرہ جو ہے وہ تو پورے حسن کی کتاب کا ٹائٹل ہے. چہرہ ہی کھلا ہے تو پھر پردے کا کیا مطلب ہے؟ اس لیے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ چہرے کا پردہ نہیں ہے، انہوں نے قرآن کو سمجھا ہی نہیں ہے. سورہ احزاب کی آیت نمبر 59 میں اللہ نے جہاں پردے کا حکم دیا، وہاں صحابہ سے کہا جا رہا ہے کہ نبی کے گھر میں جاؤ تو نبی کی عورتوں سے کوئی چیز مانگنا ہے تو پردے کی آڑ سے مانگو. تو جب چہرہ کھولنے کی اجازت تھی تو پردے کی آڑ سے مانگنے کا حکم کیوں دیا گیا؟ ڈائریکٹ کہا جاتا جاؤ نبی کے گھر میں جو لینا ہے لے لو. اللہ نے کہا نہیں، جو مانگنا ہے پردے کی آڑ سے مانگو. لہذا چہرے کا پردہ ضروری ہے، ایمرجنسی حالات میں جہاں ضرورت پڑ جائے وہاں چہرہ کھولا جا سکتا ہے. اس کے بعد کہا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. اللہ، گھر میں ہو، اپنے باپ کے ساتھ بیٹھی ہو، اپنے بھائی کے ساتھ بیٹھی ہو، اپنے داماد کے سامنے بیٹھی ہو، اپنے بھانجے کے سامنے بیٹھی ہو، بھانجے سے پردہ نہیں ہے، بھتیجے سے پردہ نہیں ہے، بیٹے سے پردہ نہیں ہے، بھائی سے پردہ نہیں ہے، مگر اللہ کہہ رہا ہے اپنے دوپٹے کو اپنے سینے پر رکھ. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. آج فیشن کے نام پہ ہمارے گھروں میں کیسے کپڑے پہنے جا رہے ہیں، اور کون سی چیزیں چھپائی جا رہی ہیں، اور کون سی چیزیں نظر آ رہی ہیں. میرے بھائیوں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات آپ کو سمجھانے اور بتانے کی نہیں ہے. قرآن کی اس آیت کا یہ ٹکڑا ہم سب کے لیے غور کرنے کے لیے کافی ہے. اللہ عورتوں سے کہہ رہا ہے کہ اپنے سینے پر اپنے دوپٹوں کو، اپنی اوڑھنیوں کو اپنے سینے پر. اس کے بعد اللہ نے لسٹ بتائی کہ کس کس سے تمہیں پردہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ أَوْ آبَائِهِنَّ أَوْ آبَائِ بُعُولَتِهِنَّ. شوہر سے پردہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، باپ سے پردہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سسر سے پردہ کرنے کی ضرورت. اب یہاں پردہ کا مطلب کہ چہرہ ڈھاکنا ضروری، باقی پورا بدن تو ڈھاکے گی، چہرہ ڈھاکنا ضروری نہیں. او ابنائی بولتہن، اپنے سوتیلے بیٹوں سے، اپنے شوہر کے بیٹوں سے پردہ کرنا ضروری نہیں ہے. کسی عورت نے شادی کی، اب شوہر کے اور بیٹے ہیں، پہلی بیوی سے جو بیٹے ہیں، اس کے سوتیلے بیٹے ہیں، ان سے پردہ کرنا ضروری نہیں. او اخوانہن، اپنے بھائیوں سے پردہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. او بنی اخوانہن، اپنے بھتیجوں سے، اپنے بھائی کے لڑکوں سے پردہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے.
او بنی اخواتہن، اپنے بہن کے لڑکوں سے یعنی اپنے بھانجوں سے پردہ کرنا ضروری نہیں ہے، پردہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. او نسائہن، اپنے میل جول کی عورتوں سے پردہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے اپنے ماحول کی عورتیں ہیں، ان سے پردہ کرنے کی ضرورت نہیں. ہاں کوئی دوسرے ماحول کی عورتیں ہوں تو بہتر ہے کہ ان کے سامنے، جب تک کہ ان کے بارے میں معلومات نہ ہو جائے، ان کے سامنے چہرہ نہ کھولے. اس آیت کا یہ مطلب علماء نے لیا کہ اپنے میل جول کی عورتوں سے پردہ کرنا ضروری نہیں. او ما ملکت ایمانہن، یا جو لونڈیاں گھر میں کام کرنے والی ہیں ان سے تمہیں پردہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. او التابعین غیر اولی الاربۃ من الرجال، یا ایسے بوڑھے مرد گھر میں کام کرنے والے جو 60 سال کے 70 سال کے ہو گئے، ان کی شہوت ختم ہو چکی ہے، جن کے اندر شادی کرنے کی حاجت اور ضرورت اور شہوت ختم ہو گئی، ان سے بھی تمہیں پردہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. او الطفل الذین لم یظہروا علی عورات النساء، یا اتنے چھوٹے بچے ہیں جو ابھی عورتوں کی راز کی باتیں نہیں جانتے. اللہ نے کہا ایسے بچوں سے پردہ کرنے کی ضرورت نہیں. اب تو ماشاءاللہ انٹرنیٹ نے ایسے بچوں کو غائب کر دیا ہمارے سماج سے. اب کون بچے ایسے جو عورتوں کے راز کی باتیں نہیں جانتے؟ 5-5 سال کے بچے آج گندی گندی گالیاں دے رہے ہیں ہمارے سماج کے. اللہ نے کہا بچے وہ جو عورتوں کی راز کی باتیں نہ جانتے ہوں. آج تو ماشاءاللہ اسکولوں میں تعلیم دی جا رہی ہے کہ میاں بیوی کے تعلقات کیسے ہوتے ہیں، اس کے بارے میں ڈیٹیل سے پڑھایا جا رہا ہے. بچوں کو بچہ رہنے دو میرے بھائی، بچوں سے ان کا بچپن مت چھینو. اللہ کہہ رہا ہے کہ ایسے بچے جو عورتوں کی راز کی باتوں سے نہ بات. وَلَا يَزْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ، اور اے عورتوں جب تم چلا کرو تو اپنے پاؤں کو زمین پر زور زور سے نہ مارا کرو تاکہ تمہاری چھپی ہوئی زینت ظاہر نہ ہو جائے. اللہ اکبر. ایک عورت اگر چل رہی ہے تو اسلام نے کہا وہ اتنے زور زور سے نہ چلے کہ اس کے پائل کی آواز غیر مردوں تک جائے. پائل کی آواز غیر مردوں تک نہ جائے، اسلام نے اس سے منع کیا ہے. آج 18 سال کی 20 سال کی جوان لڑکی ہماری سوسائٹی کی بہترین کپڑا پہن کر کے چہرے پر اسکارف باندھ کر کے اسکوٹی سے جا رہی ہے، یہ کون سا پردہ ہے میرے بھائی؟ یہ کون سا پردہ ہے؟ تیری سر سے پیر تک تیری ساری زینت ظاہر ہو رہی ہے، بس تو نے ایک ڈھکوسلا کر لیا کہ اپنے چہرے پر تو نے ایک اسکارف باندھ لیا. یہ پردہ نہیں ہے میرے بھائیوں. اور مجھے بڑی معذرت کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ آج ہماری سوسائٹیوں میں جو پردہ ہو رہا ہے، یہ پردہ اپنے آپ میں اس لائق ہے کہ اس پردے کو ایک اور پردہ دیا جائے. ہمارے سماج میں استعمال ہونے والے جو یہ نقاب ہیں، یہ اس لائق ہے کہ ان کے اوپر ایک اور نقاب لگایا جائے، اس لیے کہ ان پردوں کو بھی اب بہت ساری سیاہ کاریوں کو چھپانے کا ایک ذریعہ بنایا جا رہا ہے، اور پردوں کی آڑ میں بہت کچھ کیا جا رہا ہے. اللہ نے کہا کہ عورت اپنے پاؤں کو زمین پر زور سے نہ مارے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے پاؤں کی چھپی ہوئی زینت غیر مردوں تک پہنچ جائے. اتنی ساری تعلیم دینے کے بعد اللہ نے آخر میں کہا وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اے ایمان والو تم سب کے سب اللہ سے توبہ کرو تبھی تم کامیاب ہو سکتے ہو. یعنی اللہ تعالیٰ اتنی تعلیمات تو دے رہا ہے، مگر ہو سکتا ہے کہ کبھی تمہاری نظریں غلط چیزوں کو دیکھ لیں، ہو سکتا ہے کہ کبھی کسی عورت سے پردے کی احکام میں کہیں کوئی کمی رہ جائے، تو توبہ کرتے رہو، اللہ سے استغفار کرتے رہو، اس لیے کہ کہیں نہ کہیں تم سے کچھ کمیاں اور کوتاہیاں ہوں گی، تم ان پر اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتے رہو، تبھی تم کامیاب ہو سکتے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 32 میں زنا کاری کا ایک بہت بڑا سبب صحیح وقت پر شادی کا نہ ہونا ہے، اللہ نے اس کا بھی علاج بتایا. وَأَنكِحُوا الْأَيَّامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ، تم میں سے جن مردوں کی یا عورتوں کی شادی نہ ہوئی ہو تم ان کی شادی کرا دو، اگر وہ مرد غریب بھی ہوں گے فقیر بھی ہوں گے، یغنیہم اللہ من فضلہ، تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ان کو مالدار بنا دے گا. تم نکاح کر دو، ہم وعدہ کرتے ہیں کہ ہم مالدار کر دیں گے. یعنی اگر کوئی مرد ایسا ہے جو محنت کر رہا ہے، کھا کما رہا ہے، تو اب ہم اس انتظار میں رہیں کہ اس کے پاس کچھ لمبا چوڑا انتظام ہو جائے تب نکاح کریں؟ اللہ نے کہا نہیں.
اگر وہ کھا کما رہا ہے اور ہونے والی بیوی کی ذمہ داری اٹھا سکتا ہے اس کی شادی کر دو، اس میں دیر مت کرو. آج ہمارے سماج میں جو شادیاں ہو رہی ہیں، اللہ ہمیں معاف کرے، بہت تاخیر سے شادیاں ہو رہی ہیں، لڑکوں کی بھی لڑکیوں کی، بہت ساری وجوہات ہیں، وہ ایک الگ ٹاپک ہے. لیکن شادیوں کے صحیح ٹائم سے نہ ہونے سے بھی بہت ساری برائیاں پنپ رہی ہیں میرے بھائی. اور یہاں پر اللہ کے پیارے نبی کی وہ حدیث اپنے سامنے رکھیں، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ابن ماجہ کی صحیح روایت ہے، اِذَا خَطَبَ إِلَيْكُم مِّمَّن تَرْضَوْنَ دِينَهُ وَخُلْقَهُ فَزَوِّجُوهُ، جب تمہارے لڑکا یا لڑکی کے لیے دیندار گھر کا رشتہ آ جائے تو نکاح کر دو. اِلَّمْ تَفْعَلُوا، اگر تم ایسا نہیں کرو گے، تَكُن فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٌ كَبِيرٌ، تو زمین میں فتنہ اور فساد پھیل جائے گا. آج وہ فساد ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں میرے بھائی. اچھا، ابھی کوئی نوجوان لڑکا ایسا ہے جس کی شادی کے لائق عمر تو ہو گئی مگر ابھی شادی کرنے کے اسباب نہیں بن پا رہے، گھر میں کمرہ نہیں ہے، بیوی کا خرچ اٹھانے کے لائق اس کی طاقت نہیں، اب وہ نوجوان کیا کرے؟ اللہ نے کہا، وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ، جب تک تمہارے پاس نکاح کی طاقت نہیں آ جاتی تم اپنے آپ کو بچا کر کے رکھو، اپنے دامن کو بچا کر کے رکھو، بعد میں جب تمہارے پاس طاقت ہو جائے گی تم نکاح کر لو، جب تک تمہارا نکاح نہیں ہو جاتا ہے اپنے آپ کو غلط کاموں سے بچا کر. اس کے بعد گھر میں آپ کسی کے جائیں، اجازت لے کر کے جائیں. زناکاری یہاں سے پنپتی ہے کہ گھر میں کوئی بھی چلا آیا، کیا صاحب ہمارا دوست ہے، ہمارا دوست ہے تو ہماری بہنوں سے کیوں بے تکلف ہے میرے بھائی؟ ہمارے یہاں کی لڑکی اپنی کسی سہیلی کے یہاں جا رہی ہے، اسکول میں کالج میں ساتھ میں پڑھتی ہے، اپنی سہیلی کے یہاں گئی، اب وہاں گئی تو سہیلی کے بھائی سے اس کی دوستی ہو گئی، یہ کیوں بھائی، یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بریک لگانے کا حکم دیا، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستانسوا وتسلموا علی اہلھا، اے ایمان والو جب تم کسی کے گھر جاؤ تو بغیر اجازت لیے اور بغیر سلام کیے تم اندر داخل نہ ہو، سلام کر کے اور اجازت لے کے تب تمہیں اندر جانا. اور اسی آیت سے علماء نے استدلال کیا ہے کہ موبائل بھی کسی کا بغیر اجازت کے نہیں چھونا چاہیے. کسی کا موبائل آپ کے ہاتھ میں آ گیا، آپ پھٹافٹ لگے اس کی موبائل چیک کرنے، کس سے باتیں کر رہا ہے، کس سے چیٹنگ کر رہا ہے، اس کی گیلری میں کیا کیا ہے، غلط ہے. اسلام نے منع کیا ہے اس، کسی کے گھر میں تاک جھانک کرنے سے، کسی کے گھر ہونے والی بات چیت سننے سے اللہ کے نبی نے منع کیا ہے، اور سخت عذاب کی وعید سنائی اللہ کے پیارے نبی. تو حکم دیا جا رہا ہے کہ گھر میں جاؤ تو اجازت لے کر کے جاؤ. فَإِن لَّمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا، اگر تم کسی کے دروازے پر گئے اور کوئی تمہارے سلام کا جواب دینے والا نہیں ہے، فَإِن لَّمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا فَلَا تَدْخُلُوهَا، تو تم اندر مت جاؤ. یہ نہیں کہ کوئی جواب نہیں دے رہا ہے تو بغیر اجازت بے دھڑک اندر چلے جاؤ، کوئی جواب نہیں مل رہا ہے واپس چلے جاؤ. وَإِن قِيلَ لَكُمُ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا، اور اگر گھر سے یہ جواب ملے کہ گھر میں کوئی جینٹس نہیں ہے، لیڈیز کا جواب آئے، عورتوں کا جواب آئے کہ واپس چلے جائیے گھر میں کوئی نہیں ہے، تو واپس چلے آؤ. آج یہ تعلیمات ہمارے معاشرے میں اس پر عمل نہیں ہو رہا ہے میرے بھائی. ہماری جس سے بے تکلفی ہے بے دھڑک اس کے گھر میں چلے جاتے. اور یہاں یہ مسئلہ یاد رکھیے کہ ایک بھائی اپنے بھائی کے کمرے میں بھی بغیر اجازت نہ جائے اگر شادی شدہ بھائی ہے. اگر بالغ لڑکا ہے اپنی ماں کے کمرے میں بغیر اجازت نہ جائے. یہ اس قرآن کی اس آیت کا یہ مطلب ہے، علماء نے یہ مطلب بتایا. اور سورہ نور کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے تین اوقات ایسے بتائے ہیں کہ نابالغ بچوں کو بھی ٹریننگ دو کہ وہ اپنی ماں کے کمرے میں اپنے باپ کے کمرے میں جائیں، تو ان تین اوقات میں اجازت لے کر کے جائیں. کون سے تین اوقات ہیں؟ من قبل صلاۃ الفجر، فجر کے پہلے کا وقت، رات میں آدمی سویا ہے، فجر کے پہلے چھوٹا بچہ بھی اپنی ماں کے کمرے میں، اگر 10 سال کا 8 سال کا بچہ ہے، شریعت کی نظر میں نابالغ ہے، اگر دوسرے کمرے میں وہ سو رہا ہے تو اس کو یہ تعلیم دو، اس کو یہ سکھاؤ کہ ماں کے کمرے میں دروازے پر دستک دے کر کے اجازت لے کر کے جائے.
فجر کے پہلے وحین تزعون ثيابكم من الظهيره، اور دوپہر میں جب آدمی عام طور سے اپنے اوپر کا کپڑا اتار کر کے آرام کرتا ہے، ومن بعد صلاة العشاء، اور عشاء کے بعد، عشاء کے بعد رات میں سونے کا وقت. یہ تینوں اوقات ایسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نابالغ بچے بھی اجازت لے کر کے اپنی ماں، اپنے ماں باپ کے قبر میں جائے. اس کے بعد آیت نور ہے. آیت نور کی تفسیر اور تشریح میں بہت وقت لگ جائے گا، آگے بڑھتے ہیں. آگے اللہ تعالیٰ نے ایک بات بتائی کہ کاروبار اور تجارت اور بزنس یہ آپ کیجئے، مگر کاروبار میں اور بزنس میں آپ اتنے مشغول مت ہو جائیے کہ نماز سے غافل ہو جائے. لاک ڈاؤن نے ہمیں اور آپ کو کچھ نہ سکھایا ہو، کم سے کم اتنا تو سکھا ہی دیا. ہمارا دل چاہ رہا ہے کہ ہم مسجد میں جائیں، حی علی الصلاۃ کی آواز آ رہی ہے، مگر اللہ نے مسجدوں کے دروازے ہم پر بند کر دیے. ہم چاہ کر کے مسجد میں نہیں جا سکے، تراویح کی نماز گھر میں پڑھی، عیدین کی نماز گھروں میں پڑھی گئی، اور آج مسجدیں کھلی ہیں، مگر ہمیں توفیق نہیں ہو رہی ہے کہ ہم مسجد میں آئیں. فجر کی اذان آج کل 6:45 جماعت ہو رہی ہے. رات میں اگر آپ 11 سوئے تو پورے 7 کا وقت، 7 کا وقت آپ کو مل رہا ہے. اللہ نے لمبی رات بنائی ہے، اسی لیے بعض علماء کہتے ہیں کہ جاڑے کا موسم نیک لوگوں کے لیے غنیمت کا موسم ہے. جاڑے کے موسم میں اللہ نے عبادتوں کو آسان کر دیا ہے، رات لمبی ہے، آپ کے لیے فجر چھوڑنے کا کوئی بہانہ نہیں. موزہ آپ نے پہنا ہے، موزہ مت اتاریے، اللہ تعالیٰ نے موزے پر مسح کرنے کی آپ کو اجازت دی. بہت سخت سردی ہے اور ٹھنڈا پانی، پانی گرم کرنے کا آپ کے پاس کوئی طریقہ نہیں ہے، اور ٹھنڈے پانی کو استعمال کر کے آپ بیمار پڑ جائیں گے، خطرے میں پڑ جائیں گے. اللہ نے تیمم کی اجازت دی. اس وقت بھی ہم اور آپ نماز سے دور ہیں. دنیا بھر کا ہم رونا روتے ہیں، حکومت یہ کر رہی ہے، فلاں یہ کر رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے. ارے بھائی، جو کچھ بھی ہو رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی اور اس کے حکم کے بغیر تو کائنات ایک پتا نہیں ہل سکتا نا. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے حالات اچھے ہو جائیں، ہم اس سے لو لگائیں، اس سے اپنے مالک سے رشتہ جوڑیں، مگر جناب ہمیں تو اس کی فکر ہے کہ آج کل چلتا آ گئی ہے، اب گدی سے ٹائم نہیں مل رہا ہے، یہاں سے وہاں، وہاں سے یہاں، ظہر جا رہی ہے چوک میں، اثر جا رہی ہے گدولیا پہ، مغرب جا رہی ہے نئی سڑک پہ، ہماری نمازیں برباد ہو رہی ہیں. میرے بھائی، بزنس کرو، کاروبار کرو، پیسے کماؤ، اسلام نے منع نہیں کیا ہے، مگر اسلام کیا کہتا ہے؟ اللہ نے سورہ نور کی اس آیت میں بتایا، رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ. میرے کچھ بندے ایسے بھی ہوتے ہیں کہ ان کا کاروبار، ان کا لین دین ان کو اللہ کے ذکر سے اور زکات دینے سے، نماز پڑھنے سے غافل نہیں کرتا ہے. ہماری اسی بنارس کے، ہماری جماعت اہل حدیث کے ایک صاحب تھے، ہمارے علاقے کے تھے، حافظ عبدالحمید صاحب. میں بمبئی گیا، بمبئی میں لوگوں نے بتایا کہ آپ کے بنارس کے ایک صاحب آتے تھے، کالی ٹوپی والے، ان کا نام وہاں کالی ٹوپی والے مشہور تھا، حافظ عبدالحمید صاحب. ہمارے علاقے کے بڑے نیک آدمی تھے، بڑے پیسے والے بھی تھے، مالدار، بزنس ٹرپ میں جاتے تھے، بمبئی جاتے تھے. اور بمبئی میں جو جماعت اہل حدیث کی سب سے بڑی مسجد ہے، مومن پورا کی مسجد، بائک اللہ کی مسجد، اسی مسجد میں رہتے تھے. تو وہاں کے لوگوں نے مجھے بتایا کہ اذان کی آواز سننے کے فوراً بعد جو ہے وہ وضو بنانا شروع، جتنا بھی اہم کام کر رہے ہو، کسٹمر سے بات ہو رہی ہے، اذان کی آواز آ گئی، اب کسٹمر سے کہتے تھے بھئی اب معذرت چاہتا ہوں، میری نماز کٹائی. یہ ہوتی ہے نماز کا، یہ ہوتی ہے نماز سے تعلق، یہ چیز ہونی چاہیے کہ ہم کاروبار بھی کر رہے ہیں، ہمارا بزنس بھی ہے، مگر ہم جس سے بزنس کر رہے ہیں اس کو بھی معلوم ہو جائے کہ بزنس اپنی جگہ ہے اور نماز اپنی جگہ. اور یہ چیز کب پیدا ہوگی؟ اللہ نے آگے کہا، یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار، جب دل میں اللہ کا ڈر ہوگا، جب قیامت کے دن کا ڈر ہوگا، جب یہ ڈر ہوگا کہ مجھے اللہ کے حساب دینا ہے اور قیامت کے دن مجھے اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے، جب یہ چیز پیدا ہوگی میرے بھائیوں تو ہم نماز نہیں چھوڑیں گے. سورہ نور ہمیں بہت کچھ سکھاتی ہے میرے بھائی. ہندوستان کے حالات جو ہیں ہمارے سامنے، ان حالات میں بھی سورہ نور ہمیں ایک سبق دیتی ہے. سورہ نور کی آیت نمبر 55 آپ اٹھائی،
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. اے ایمان والو، اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے وعدہ کر رہا ہے، تمہیں زمین میں خلیفہ بنائے گا، تمہیں زمین میں اقتدار عطا فرمائے گا. وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ، اللہ تعالیٰ تمہارے دین کو غالب کرے گا. وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو خوف کے بعد امن عطا فرمائے گا. شرط اتنی ہے، ایمان کرو، ایمان لاؤ، ایمان پر رہو، نیک عمل کرتے رہو. یعبدوننی، اور میری عبادت کرتے رہو. لا یشرکون بی شیئا، میرے ساتھ شرک مت کرو. توحید پر رہو، اللہ کی توحید پر قائم رہو، شرک مت کرو. ابھی واٹس ایپ پر ایک ویڈیو وائرل ہوا ہے دو دن سے، دو قبریں ہیں اور قبر کا طواف ہو رہا ہے، اور قبر کا طواف کرنے والے لبیک اللہم لبیک پڑھ رہے ہیں، سب ٹوپی لگائے ہوئے ماشاءاللہ، سب کے چہرے پر داڑھی ہے، مسلمان ہیں. کہ کون سے مسلمان ہیں میرے بھائی؟ یہ کیا اس سے بھی بڑا کوئی شرک ہو سکتا ہے کہ ہم کسی مزار اور کسی قبر کا طواف کریں اور ہم وہ تلبیہ پکارے جو ہم اللہ کے گھر کا طواف کرتے وقت جو تلبیہ ہم پکارتے ہیں، لبیک اللہم لبیک پڑھیں اور ہم کسی مزار اور کسی قبر کا طواف کریں؟ اللہ نے کہا نہیں، ہم تمہیں زمین میں طاقت اور قوت اور غلبہ تب دیں گے، یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا، جب تم میری عبادت کرو گے اور میرے ساتھ شرک نہیں کرو گے. آگے سورہ نور کے اندر اللہ نے ایک سبق ہمیں اور دیا. اللہ کی بات آ جائے، رسول کی بات آ جائے، تو اللہ نے کہا منافقوں کا طریقہ تو یہ ہوتا ہے کہ وہ پیچھے سے بھاگ جاتے ہیں. اللہ کا حکم آیا کھسک گئے، رسول کا حکم آیا کھسک گئے. ایمان والے کا کیا طریقہ ہونا چاہیے جب اللہ کا فیصلہ آ جائے، رسول کا فیصلہ آ جائے؟ ہر ایمان والا کان کھول کر کے دل کی گہرائیوں سے یہ آیت سنے، سورہ نور کی آیت نمبر 51 ہے. انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الی اللہ ورسولہ لیحکم بینہم ان یقولوا سمعنا واطعنا. اے مسلمانوں، جب اللہ کا فیصلہ تمہارے سامنے آ جائے، رسول کا فیصلہ تمہارے سامنے آ جائے، تو ایک مومن کی زبان سے بس ایک ہی جملہ نکلنا چاہیے، سمعنا واطعنا، ہم نے سن لیا اور ہم نے مان لیا. ایک مومن کی زبان سے اس کے علاوہ کچھ اور نہیں نکلنا چاہیے. باپ دادا یہ کرتے چلے آئے، سماج میں ایسا ہوتا چلا آیا ہے، ہمارے مولوی صاحب نے ایسا کہا ہے، ہمارے فلاں صاحب نے ایسا کہا ہے. نہیں، اللہ کا فیصلہ آ گیا، رسول کا فیصلہ آ گیا، تو ایک مومن کی زبان سے بس ایک ہی جملہ نکلنا چاہیے، سمعنا واطعنا، ہم نے سن لیا اور ہم نے مان لیا. سورہ نور ہمیں بہت کچھ سکھاتی ہے میرے بھائی. ایک سبق یہ بھی دیتی ہے سورہ نور کہ زندگی کے معاملات میں معافی کا اور درگزر کا جذبہ پیدا کرو. بہت عجیب بات بتانے جا رہا ہوں آپ کو. حضرت ابو بکر صدیق کی بیٹی تھی حضرت عائشہ. حضرت عائشہ پر الزام لگانے والے منافقین تھے، لیکن اس میں چار مسلمان بھی منافقوں کے جھانسے میں آ گئے تھے. ان چار مسلمانوں میں ایک نام تھا حضرت مستح بن اساسہ کا. یہ کون تھے؟ یہ حضرت ابو بکر کے خالہ زاد بھائی تھے، ان کے رشتہ دار تھے، ان کے ریلیٹو تھے، بہت غریب تھے، صحابی تھے، غریب تھے، حضرت ابوبکر کے رشتہ دار تھے، اور غزوہ بدر میں شامل ہونے والے صحابہ میں سے تھے. صحابہ میں جو صحابہ بدری صحابہ تھے، جو بدر میں شامل ہوئے، ان کا مقام بڑا اونچا تھا. تو یہ بدری صحابی تھے، غریب تھے، اور حضرت ابوبکر کے رشتہ دار تھے. حضرت ابوبکر ان کی مدد کرتے تھے، ان کو پیسہ کچھ ہر مہینے ان کو کچھ پیسہ دیتے تھے. اب ظاہر ہے حضرت ابوبکر کو جب یہ پتا چلا کہ میری بیٹی پر جھوٹا الزام لگانے والوں میں یہ بھی شامل تھا، تو حضرت ابوبکر نے اللہ کی قسم کھا کر کے کہا کہ آج کے بعد میں ایک پیسہ بھی مستح کے اوپر خرچ نہیں کروں گا. حضرت ابوبکر نے اگر یہ قسم کھائی تو کوئی غلط نہیں کہا. ہم اور آپ بھی ہوتے ان کی جگہ تو ہم اور آپ بھی یہی کرتے. ایک باپ ہونے کے ناطے اپنی بیٹی کے لیے اتنی غیرت تو سب کے اندر ہوتی. اب حضرت ابوبکر نے قسم کھا لی کہ آج کے بعد میں ایک پیسہ مستح کے اوپر خرچ نہیں کروں گا. اللہ نے آیت نازل کی سورہ نور کی، بہت غور سے سنیے گا. وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى
اَن يُؤْتُوا اُلِي الْقُرْبَى وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمَسَاكِينَ، جو تم میں سے صاحب حیثیت لوگ ہیں، جو پیسے والے لوگ ہیں، وہ ایسی قسم نہ کھائیں کہ وہ ان لوگوں کو کچھ نہیں دیں گے جو غریب بھی ہیں اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے بھی ہیں اور ان کے رشتہ دار بھی ہیں. وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، بلکہ اے ایمان والو اگر کسی سے کوئی غلطی ہو گئی تو تم معاف کر دیا کرو، درگزر کر دیا کرو. الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تم کو معاف کر دے؟ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ اللہ تم کو معاف کر دے تو تم بھی اللہ کے بندوں کو معاف کر دیا کرو. جب یہ آیت نازل ہوئی حضرت ابو بکر صدیق رونے لگے اور کہا کہ اے اللہ تو ہم سے پوچھ رہا ہے، تو ہم سے پوچھ رہا ہے کہ تم میرے بندو تم چاہتے ہو کہ نہیں کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ بلا یا ربنا، اے ہمارے رب ہم چاہتے ہیں کہ تو ہمیں معاف کر دے. اور حضرت ابوبکر نے اس آیت کے نازل ہونے کے بعد جو وہ پیسہ دیتے تھے ہر مہینہ مسکا کو، جو خرچہ دیتے تھے، وہ دوبارہ دینا شروع کر دیا. اللہ کا حکم آ گیا، رسول کا حکم آ گیا، ساری غیرت قربان، قسم توڑ دی انہوں نے. بیٹی کی محبت تھی، بیٹی کی غیرت تھی، مگر اللہ کا حکم آ گیا، رسول کا حکم آ گیا، ساری غیرت ایک طرف، ساری محبت ایک طرف، اللہ کی محبت سب پر غالب آ گئی. حضرت ابو بکر نے اپنی قسم توڑ دی اور کہا کہ میں مسکا کو جو پیسہ دیتا تھا میں پابندی سے دیتا ہوں. سورہ نور ہمیں اور آپ کو یہ سبق بھی سکھاتی ہے میرے بھائی، اتنے کٹر مت بنو، اتنے سخت مت بنو زندگی کی کہ سفر میں آپ کی اولاد سے بھی کچھ غلطیاں ہوں گی، آپ کی بیوی سے بھی کچھ غلطی ہوگی، آپ کے پڑوسی سے کوئی خطا ہو گئی، آپ کے رشتہ داروں سے کوئی غلطی ہو گئی، آپ نے قسم کھا لی مرتے دم تک تیرا چہرہ نہیں دیکھوں گا، بھائی بھائی سے کہتا ہے جیتے جی تیری شکل نہیں دیکھوں گا، بھائی بھائی میں مقدمہ چل رہا ہے، بھائی مرتے وقت وصیت کر کے جاتا ہے اپنے بچوں کو کہ خبردار میرے مرنے کے بعد میرے جنازے میں میرے بھائیوں کو مت شامل کرنا، انہیں مت بلانا، ان سے بات مت کرنا، ان سے تعلق مت رکھنا. اتنے سخت مت بنو میرے بھائی. وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، غلطیاں ہوتی ہیں، کسی کی سخت زبان سے تکلیف پہنچ گئی، کسی کی بات سے تکلیف پہنچ گئی، کسی کے کام سے تکلیف پہنچ گئی، قرآن کی یہ آیت یاد کر لو. اللہ کہہ رہا ہے معاف کر دیا کرو، درگزر کر دیا کرو. کیا تم یہ نہیں چاہتے اللہ تمہیں معاف کر دے؟ الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، اگر تم یہ چاہتے ہو اللہ تمہیں معاف کر دے تو تم بھی بندوں کو معاف کر دیا. اور آخری بات بیان کر کے بات ختم کروں گا، 7:30 ہو رہا ہے. سورہ نور کے اندر ٹوٹل 64 آیتیں ہیں، میں نے کچھ آیتیں آپ کے سامنے پڑھی ہیں، آخری آیت پڑھ رہا ہوں، آیت نمبر 60 کا ترجمہ کر کے بات ختم کرتا ہوں. اللہ نے اس سورت میں پردے کا حکم دیا، مردوں کو اپنی نظر جھکانے کا حکم دیا. اب ایک سوال پیدا ہوا کہ کچھ عورتیں ایسی ہیں جو بوڑھی ہو گئی ہیں، 60 سال کی ہیں، 65 سال کی ہیں، اب ان کے اندر جوانی نہیں ہے، ان کے اندر کوئی اب ایسی خواہش بھی نہیں بچی ہے، کسی سے شادی بھی نہیں کر سکتی، تو کیا ایسی عورتیں بھی پردہ کر کے گھر سے نکلیں؟ ضروری ہے ان کے لیے وہ پردے میں نکلیں؟ تو اللہ نے ایسی عورتوں کو کچھ چھوٹ دی. اللہ نے کہا سورہ نور کی آیت نمبر 60 میں، والقواعد من النساء اللاتی لا یرجون نکاحن، جو عورتیں بوڑھی ہو گئی ہیں اور اس لائق نہیں ہے کہ اب وہ نکاح کر سکے، شادی کر سکے، فلیس علیہن جناحن ان یضعن ثیابہن، تو وہ اپنے اوپر کی جو چادریں ہیں، جو نقاب ہے، اگر وہ نہ پہنے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. غیر متبرجات بزینہ، لیکن ان بوڑھی عورتوں کو بھی اللہ تعالیٰ حکم دے رہا ہے کہ تم بغیر نقاب کے اگر گھر سے نکلو، بغیر چادر کے اگر گھر سے نکلو، تب بھی تمہیں یہ اجازت نہیں کہ تم بن سنور کر کے نکلو. بوڑھی عورت سے بھی کہا جا رہا ہے کہ تم اگر بغیر نقاب کے نکل رہی ہو تم کو اللہ تعالیٰ چھوٹ دے رہا ہے، لیکن تم بن سور کر کے، بن ٹھن کر کے مت نکلو، میک اپ کر کے مت نکلو. وَأَن يَسْتَعْفِفْنَ خَيْرٌ لَّهُنَّ، اور اے مسلمان عورت تو 65 سال کی عمر میں، تو 70 سال کی عمر میں بھی اگر تو پردے میں نکلے تو یہ تیرے لیے بہتر. اللہ اکبر، ایک مسلمان عورت اگر اس آیت پر غور کر لے میں سمجھتا ہوں وہ بے پردگی سے توبہ کر لے. ایک 65-70 سال کی بڑھیا سے اللہ کہہ رہا ہے کہ تیرے لیے یہی بہتر ہے
کہ تو اپنے دامن کو بچا کے تو احتیاط کر، تو پردے میں نکل۔ میرے بھائیوں، یہ سورہ نور کی چند اہم باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں۔ میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ موقع نکال کر کے سورہ نور کی ضرور تلاوت کر لیں، معنی اور مطلب کے ساتھ۔ تفسیر احسن البیان آپ کے گھروں میں رکھی رہتی ہے، اس کو پڑھ لیں۔ تفسیر ابن کثیر اگر آپ کے پاس موجود ہو اس کو پڑھ لیں، کوئی ایک مستند تفسیر ساتھ میں آپ پڑھ لیں، اور اس سورت کریمہ کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور پھر اس کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اے الٰہی العالمین، ہم سب کو سورہ نور کے اندر جو تعلیمات دی گئی ہیں، جو احکامات دیے گئے ہیں، اللہ تعالی ہمیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب العالمین ہمارے معاشرے کو ہر قسم کی بے حیائی سے، ہر قسم کی بدکاری سے، ہر قسم کی زناکاری سے اللہ تعالی محفوظ رکھے۔ اللہ ہمارے نوجوانوں کو اپنی جوانی کی حفاظت کرنے کی توفیق دے۔ اللہ ہماری ماؤں بہنوں کو اسلامی پردے کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمارے روزی روٹی میں برکت نصیب فرمائے، ہمیں رزق حلال کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں نمازوں کا پابند بنا دے۔ اللہ رب العالمین ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے، ہمارے ملک میں امن اور چین نازل فرما دے، ہمارے ملک کو ہر قسم کے ظالموں کے ظلم سے، شریروں کے شر سے اللہ تعالی محفوظ رکھے۔ اللہ تعالی ہم سب کو جب تک دنیا میں زندہ رکھے اسلام پر زندہ رکھے، اور خاتمہ ہم سب کا ایمان پر ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔